بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. تبت يدا ابی لہب وتب. ابو لہب کے ہاتھ ٹوٹیں اور وہ ہلاک ہو. ما اغنا عنہ ماله وما کسب. نہ تو اس کا مال ہی اس کے کچھ کام آیا اور نہ وہ جو اس نے کمایا. سَيَصْلَى نَارًا ذَاتَ لَهَبٍ. وہ جلد بھڑکتی ہوئی آگ میں داخل ہوگا. وَامْرَأَتُهُ حَمَّالَةَ الْحَطَبِ. اور اس کی جورو بھی جو ایندھن سر پر اٹھائے پھرتی ہے. فِي جِيدِهَا حَبْلٌ مِّن مَّسَدٍ. اس کے گلے میں مونچھ کی رسی ہوگی.